अस्सलाम वालेकुम। 2019 में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने अपना पहला साल मुकम्मल किया तो मैंने सोचा कि जब ये हुकूमत अपनी मुद्दत मुकम्मल कर लेगी तो मैं इस अरसे पर किताब लिखूंगा। मैंने इस हवाले से आदाद व शुमार, हकाइक और ज़रूरी मवाद इकट्ठा करना शुरू कर दिया। यह सिलसिला साल डेढ़ साल तक चलता रहा। किसी दिन दोस्तों की मजलिस में बरसबील तस्करा इस इम्कानी किताब पर बात हुई तो एक दोस्त बोले, तुम ये किताब फौरी तौर पर लिखना शुरू कर दो और 2023 में इलेक्शन के करीब छपवा दो। उनकी दलील यह थी कि इस किताब के नतीजे में अगर इमरान खान इलेक्शन हार जाएं तो तुम्हारा नाम तारीख में भी लिखा जाएगा। अर्ज किया, मेरा मकसद इंतखाबात के नताइज पर असरअंदाज होना नहीं, मैं तो खालिस्तन एक सहाफती काम करना चाहता हूं। उस वक्त मैं हुकूमत के नाकदीन में गिना जाता था, इसलिए सरकार दरबार में मेरी कोई पहुंच नहीं थी। सही पूछिए तो आज की तरह उस वक्त भी मैं किसी शुमारों कितार में नहीं था कि मेरा लिखा या कहा कुछ फर्क डाल सके। अलबत्ता डॉक्टर शहबाज गिल, जो उस वक्त वजीर आजम इमरान खान के बड़े करीब थे, मुझे नाकिद ही समझते थे, दुश्मन नहीं। मैंने एक दिन डॉक्टर शहबाज गिल को भी कहा कि मैं तहरीक इंसाफ के आगाज से लेकर हुकूमत के खात्मे तक किताब लिखूंगा, तो उन्होंने फौरन कहा, यार कमाल कर दोगे, मेरी मदद की जरूरत हो तो बताना। शुक्र है कि पाकिस्तान में भी कोई ये काम करेगा, लेकिन मुझे उम्मीद है कि तुम ये काम पूरी ईमानदारी से करोगे। मुझे ये बात अच्छी भी लगी कि हुकूमत में होते हुए कोई खुद पर ही तनकीद की हौसला अफजाई कर रहा है। पाकिस्तान में हालात ऐसे रहते हैं कि कोई शख्स अपनी जाती मंसूबाबंदी भी यकीन के साथ नहीं कर सकता। सूरत हाल ने यूं पलटा खाया कि देखते ही देखते तहरीक इंसाफ की हुकूमत मुंह के बल गिरा दी गई और हम उसी दौर में पहुंच गए जिससे आज गुजर रहे हैं। मेरे नजदीक तहरीक इंसाफ की हुकूमती कारकर्दगी और इमरान खान का बतौर वजीर आजम तज्जिया करने का सबब ही खत्म हो गया। अब मुझे किताब लिखने के लिए इस जारी दौरे पुरफितन के खात्मे का इंतजार करना होगा कि जज्बात सर्द हो जाएं और मफादात का बिटवारा हो चुका हो। फिर जिंदगी ने मोहलत दी तो यह काम भी करने की कोशिश करूंगा। सहाफियों का काम लिखना लिखाना होता है और वो अच्छी बुरी किताबें भी लिखते रहते हैं। दुनिया में सहाफी हुकूमतों पर भी किताबें लिखते हैं। मैं भी एक किताब लिख डालता तो कोई क़यामत नहीं आना थी, बस ये एक तालिब इल्माना काविश होती। यूं भी पाकिस्तान में इमरान खान एक ऐसा मौजू है जिस पर शायद कायद आजम के बाद सबसे ज्यादा लिखा गया है। पिछले 50-52 बरस में शायद ही कोई दिन ऐसा हो जब उनका नाम कहीं ना कहीं अच्छे बुरे तरीके से न लिया गया हो। हद यह है कि इमरान खान की वजह से जिंदगी के वो पहलू भी अब किताबों के मौजू हैं जो पाकिस्तानी मुआशरे में निजी महफिलों की गपशप तक ही महदूद रहा करते थे। उनकी साबका अहलिया ने उनके बारे में ऐन उस वक्त किताब लिखी जब तहरीक इंसाफ को 2018 के इलेक्शन का मुआरका दरपेश था। इस किताब में वो बातें भी लिख दी गईं जो मियां बीवी के सिवा किसी शख्स को मालूम नहीं होती। यूं ये किताब इमरान खान की ख्वाबगाह की दास्तान थी। उसमें बहुत कुछ नाजेबा भी था, मगर 2018 के इंतखाबात में यह किताब कोई किरदार अदा नहीं कर सकी। अलबत्ता इस किताब की मुसन्निफा को इमरान खान की साबका अहलिया होने की वजह से जो पहचान मिली वो उन्हें शायद किसी दूसरी सूरत नहीं मिल सकती थी। हुकूमत से निकलने के बाद भी लगता है कि इमरान खान की ख्वाबगाह तवज्जो का मरकज है। उनके जाती मेलानात, उनके ताल्लुकात, खवातीन से उनके मामलात, सभी कुछ लोगों के सामने है। शायद पाकिस्तान की तारीख में ये वाहिद शख्सियत है जिसके अखलाक व किरदार की इतनी बड़ी और मुनज़्ज़म जराहत हुई है। मुझे एक दफ़ा इमरान खान ने खुद बताया था कि किसी ने उन्हें मजबूर करने के लिए तंज़न कहा, आप तो एक प्ले बॉय थे। इस पर उन्होंने कहा, मैं जो कुछ भी था या जो कुछ भी हूं, इस बारे में पिछले 50 वर्षों में सबको सब कुछ पता है। आप इस फिक्र में दुबले ना हो। ऐसा लगता है इमरान खान ने जो फहमाइश की थी उसने असर नहीं किया। गालिबन इसी वजह से अब उनके किरदार पर हमलों में जहां कुछ
شدت آتی جا رہی ہے، وہاں وقت کے ساتھ ساتھ یہ حملے اپنی نوعیت میں گھٹیا بھی ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اس مہم کا سب سے بڑا المیہ میری نظر میں تو یہ ہے کہ ان کی موجودہ اہلیہ اپنے سابق شوہر کا ہی نشانہ بن گئی ہیں۔ یہ ایک ایسی عجیب و غریب حرکت ہے جو کسی صحیح الدماغ شخص کی نہیں ہو سکتی، اور کوئی صحیح الدماغ ان کے ابلاغ میں مددگار بھی نہیں ہو سکتا، مگر یہ ہو گیا۔ اب نئی باتیں حاجرہ خان صاحبہ نے اپنی کتاب میں فرمائی ہیں۔ انہوں نے جو کچھ کہا ہے اس کی حقیقت وہی جانتی ہوں گی، یا عمران خان ہی اس کا جواب دے سکتے ہیں۔ یہ بات البتہ یقین سے کہی جا سکتی ہے کہ یہ کتاب دراصل آئندہ انتخابات میں تحریک انصاف کے چیئرمین کو نقصان پہنچانے کے لیے خاص وقت پر چھاپی گئی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کا کوئی نقصان یا فائدہ کسی کو نہیں ہونے والا۔ اس کی وجہ کتاب کے مندرجات کا جھوٹا یا سچا ہونا نہیں، بلکہ کچھ اور ہے۔ سیاسی طور پر یہ کتاب اس لیے بے اثر ہے کہ اس کا موضوع عمران خان کے کردار کا وہ حصہ ہے جس کی حد تک انہوں نے پارسائی کا دعویٰ کبھی کیا ہی نہیں۔ نوجوانی سے لے کر آج تک ان کی زندگی کے ہزاروں گواہ گلیوں محلوں میں بھی پائے جاتے ہیں۔ ان کی نوجوانی کی کہانیاں مغربی میڈیا کی پسندیدہ خبریں رہی ہیں۔ یہ سب کچھ ہونے کے باوجود انہیں پاکستانی قوم نے کسی بھی وجہ سے ایسی حیثیت دے رکھی ہے کہ جنرل ضیاء الحق جیسا اسلام پسند انہیں وزارت کی پیشکش کرتے ہوئے اس پہلو کو خاطر میں ہی نہیں لاتا۔ انہوں نے اپنی سیاسی جماعت بنائی تو سیتا وائٹ کا معاملہ ابھر کر سامنے آ گیا، مگر وہ بار بار اٹھائے جانے کے باوجود کبھی عوام کی توجہ کا مرکز نہیں بن پایا۔ خواتین کے بارے میں کوئی بھی معاملہ ہو تو عمران خان نے اس کا جواب ہی نہیں دیا۔ انہوں نے خود کو تولنے کے لیے جو پیمانہ رکھا وہ مالی بدعنوانی کا تھا۔ پچھلی چوتھائی صدی سے وہ اسی ایک پیمانے پر اپنے احتساب کے لیے بھی تیار رہتے ہیں اور دوسروں کی جواب طلبی کے لیے بھی۔ تحریک انصاف کی حکومت کے ابتدائی دن تھے تو مجھے ان کے ایک وفاقی وزیر نے برہم ہو کر کہا کہ ہمارا وزیر اعظم ہمیں اچکا سمجھتا ہے۔ میں نے ان سے وجہ پوچھی تو بتایا کہ ایک روز وزیر موصوف اپنی بیگم کے ساتھ سرکاری گاڑی میں اسلام آباد کی کسی مارکیٹ میں چلے گئے۔ نہ جانے کیسے بازار میں کھڑی سرکاری گاڑی کی تصویر عمران خان تک پہنچ گئی۔ انہوں نے یہ تصویر متعلقہ وزیر کو بھیجی اور انہیں سرکاری گاڑی کے استعمال میں محتاط رہنے کا مشورہ دیا۔ یہ مشورہ چونکہ ایک واٹس ایپ گروپ میں دیا گیا تھا جس میں دیگر وزراء بھی شامل تھے، اس لیے متعلقہ وزیر کو زیادہ برا محسوس ہوا۔ یہ وزیر صاحب 9 مئی کے بعد تحریک انصاف چھوڑنے والے ابتدائی لوگوں میں تھے۔ مالی معاملات میں تو عمران خان پر اب تک کوئی ڈھنگ کا مقدمہ نہیں بن پایا، شاید اس لیے ان کی خوابگاہ ہی مزید تحقیق کا موضوع بن گئی ہے۔ پاکستانی سیاست میں کوئی کیا کھاتا ہے، کیا کھلاتا ہے، کھانے کی میز پر اس کا رویہ کیا ہوتا ہے، اس کے کتے کتنے ہیں، وہ ورزش کرتا ہے یا نہیں، اس نے شادی کیوں کی، طلاق کیوں دی، کسی کے ساتھ اس کے رشتے کی نوعیت کیا تھی، یہ وہ سوالات ہیں جن میں سے کسی کا جواب کہیں چلتے چلتے آ گیا تو آ گیا، ورنہ یہ کبھی قابل توجہ باتیں نہیں رہی۔ عمران خان کے بارے میں یہ سب باتیں عرصے سے لوگوں کو معلوم ہے۔ ان پر کتنے یقین سے یہ الزام لگایا جاتا تھا کہ وہ مخصوص نشے کے بغیر ایک دن بھی نہیں رہ سکتے۔ وہ اسی الزام کے ساتھ الیکشن بھی جیت گئے۔ اب وہ کئی مہینے سے جیل میں ہیں تو یہ الزام اپنی موت خود ہی مر گیا۔ ان کے بارے میں گمان تھا کہ ایک ہفتے کی جیل انہیں توڑ کر رکھ دے گی۔ حقیقت یہ نکلی کہ انہوں نے کہا میں اٹک جیل میں سیٹ ہو گیا ہوں۔ پھر اڈیالہ جیل لائے گئے تو ورزش کرتے ہیں، کتابیں پڑھتے ہیں اور خوش رہتے ہیں۔ ان کے بارے میں کلمہ خیر کہنا فی الحال مصیبت ہے، البتہ ان پر کیچڑ اچھالا جائے، ان کے عیب گنوائے جائے تو خوب ہے۔ مقام شکر ہے کہ میں نے ان کے بارے میں کوئی کتاب نہیں لکھی۔ اگر اس میں کوئی اچھی بات ان کے بارے میں قلم سے نکل جاتی تو دھر لیا جاتا۔ میری تو یہ بساط بھی نہیں کہ ایک دن بھی نوکری کے بغیر گزارا کر لوں۔ یہ عمران خان ہی کی ہمت ہے کہ سب کچھ سہتے چلے جا رہے ہیں۔ قید خانے میں ہیں، دوستوں نے چھوڑ کر جا چکے، رشتہ دار مصیبت میں مبتلا ہو گئے،
موجودہ اہلیہ اپنے بچوں کے باپ یعنی سابق شوہر کے نشانے پر ہیں، جن پر بھروسہ تھا وہ مدعی یا گواہ بننے کے لیے بےتاب ہیں۔ روزانہ ان کے کردار کی دھجیاں اڑائی جاتی ہیں، وہ پھر بھی ڈٹے ہوئے ہیں۔ ان سارے قضیوں میں ہاجرہ خان کی کتاب بیچاری کیا کر لے گی؟ ہاں، ان کی وجہ شہرت یہ ضرور بن جائے گی کہ انہوں نے بھی عمران خان کے چاک گریباں کو مزید چاک کر دیا تھا۔ فیض نے کہا تھا، یہ ہمیں تھے جن کے لباس پر سر راہ سیاہی لکھی گئی، یہی داغ تھے جو سجا کے ہم سر بزم یار چلے گئے۔ شکریہ۔